हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद मुस्तफ़ा अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ कनाडा से। और आप लोग सब खैरियत से हैं। आज का जो प्रोग्राम है, मैंने कल भी एक अच्छा प्रोग्राम बनाया था, लेकिन आज उससे भी ज़्यादा अच्छा प्रोग्राम है। और जिस तरीके से ये पोजीशन चेंज हो रही है लम्हे बिलम्हे पाकिस्तान की, ये आप लोगों को तो नज़र इतना नहीं आता होगा इसलिए कि पाकिस्तान में रहते हैं, लेकिन जो हम लोग जो बाहर रहते हैं ना, तो हमारे भी तो जान पे बनाती है कि पता नहीं पाकिस्तान में क्या होने वाला है। क्योंकि अनारकी फैली हुई है, पता नहीं चल रहा कि क्या होना है कल। तो कुछ सजेशंस हैं जो कि मैं हुक्मरान जमात से रिक्वेस्ट करूंगा कि सर, बात ये है कि नंबर एक बात तो ये है कि पहली जो सजेशन है वो ये है कि सबको माफ़ कर दिया जाए। इलेक्शन में हर एक को हिस्सा लेने दिया जाए, चाहे वो इमरान खान हो या कोई भी हो, और आप फेयर इलेक्शन करवा दें। देखिए, अवाम अगर जिसको वोट देती है देने दें, वही सही होता है जो अवाम जिसको चाहती है। फिर आप उसे काम लें, मॉनिटर कर लें आप सही तरीके से। अगर वो काम करते हैं तो ठीक है, नहीं तो वो तो खुद अवाम हटा देगी उनको। जहाँ तक केसों का ताल्लुक है, क्योंकि कोर्ट के केस है, मैं भी नहीं बोल सकता इसके अंदर, लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि या तो उसको पेंडिंग कर दे सारे केसेस को कुछ अरसे के लिए, कि इलेक्शन हो जाए उसके बाद ही डिसाइड करें, या फिर अगर वो करना है तो जल्दी कर दें, ताकि मतलब ये इससे एम्बिग्यूटी से तो निकले ना लोगों को और बहुत सारे काम है। यही तो काम नहीं है ना कि सिर्फ इंतज़ार करें कि आज जज साहब ने क्या कहा, आज जज साहब का तेवर कैसे थे, आज ये। और आप देख रहे हैं हर तरह तरह की बोलियाँ बोली जा रही हैं, किसी को पता नहीं चल रहा कि जनाब अली इंटरसेप्ट में क्या शाये हुआ है। हर एक की अपनी अपनी थ्योरीज़ हैं, हर एक के पैसे कमाने के चक्कर हैं और कुछ भी नहीं है। आवाम से ना कोई मुखलिस था ना है, रहेंगे तो सही। खैर, पाकिस्तान जब तक अल्लाह ताला जिंदा सलामत रखे। लेकिन मुझे बड़ा अफसोस होता है कि पूरी दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, और हम पाकिस्तानी अभी भी उसी में लड़ाई में मसरूफ़ हैं कि किसको वोट दें और किसको वोट नहीं दें। शऊर ही नहीं है। अव्वल तो देखें, तालीम की कमी की वजह से शऊर भी तो नहीं होता ना। तो आखिर कब आएगा? मतलब 70 साल में तो हम लोग बूढ़े हो गए, लेकिन लोगों को शऊर ही नहीं है। तो आप खुद सोचिए। तो मैं तो हाफिज़ साहब से और काजी साहब से, दोनों से रिक्वेस्ट करूँगा कि सर, इसको कैप्चर करें इस लम्हे को, क्योंकि अगर ये हाथ से निकल गया ना, फिर दोबारा हाथ में नहीं आएगा। इस वक्त देखें, बल्लोचों ने जहाँ इस्लामाबाद में आके उन्होंने जो मुजाहरे किए हैं, तो देखें किसी के घर में कोई तकलीफ़ है तो मुजाहरा कर रहा है ना, आप उसको सुने तो सही ना बात को। तो आप माशाल्लाह से प्राइम मिनिस्टर साहब तो आजकल जो हमारे निगरान वज़ीर आज़म हैं, वो तो है भी कोयटा के। उनको तो ज़्यादा इंसान को एहसास होना चाहिए, क्योंकि उसका दुख जो है ना, किसी के बिछड़ने का जो होता है ना, और बिछड़ने का भी अगर मर जाए ना तो फिर इतना दुख नहीं होता। लेकिन अगर गायब हो जाए, मैं ये नहीं कह रहा कि किसी ने किया है गायब, हो सकता है वो खुद ही बाहर चला गया हो। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो कि माँ बाप से नाराज़ होकर बाहर चले जाते हैं, पता भी नहीं चलता उनका। लेकिन मैं अभी इसमें मामले में कुछ भी नहीं कह सकता। लेकिन हमदर्दाना तरीके से मेरी तो रिक्वेस्ट ये है एज ए पाकिस्तानी, कि भाई आप लोग इसको डिग आउट करें और उनको कम से कम तसल्ली तशफ़ी तो दे दें उन लोगों को। औरतों को इतनी दूर से चलकर वो आई हैं, तो उनको उनकी बात सुने, उनको बिठाएं, चाय पानी पिलाएं उनको, ताकि उनको एहसास हो कि वो भी पाकिस्तानी है। वरना ये आपके दोनों सूबे हाथ से निकल जाएंगे। सरहद में क्या हो रहा है आपको पता ही है। टीटीपी जो बनी हुई है वो कंट्रोल से बाहर हो रही है। आप रोज़ाना तो मार रहे हैं वो मुहाफिजों को। और ये तुर्बत वगैरह जो बलूचों का मसला है, ये बलूचिस्तान का मसला है। तो अगर ये दोनों हाथ से निकल गए तो आपके पास रहेगा क्या, मुझे ये बताइए। तो हम तो पाकिस्तान में मरने वाले लोग हैं, हम तो दुश्मन को मारने वाले लोग हैं। लेकिन अगर घर के अंदर दुश्मन हो जाए तो फिर क्या कर सकता है आदमी। तो खुदारा अकल के नाखून लें, अकल के नाखून लें, बातें ना बनाएं, अमलन काम करें। अमलन मोहब्बत आप करेंगे ना सबसे, अवाम से, तो अवाम आपसे मोहब्बत करेगी। उनके मसले सुने भाई, उनके मसले क्या है। लोग बाहर भाग रहे हैं, हर फैमिली के फैमिली जा रही हैं बाहर, किसी जहाँ मुल्क में उनको पनाह मिल रही वहीं जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं, क्या वजह है? पाकिस्तान तो इतना अच्छा मुल्क है, लेकिन क्या वजूहत है? आप ये सोचिए ना, अपने तौर से सोचिए। और इस मसले को ऑल पार्टीज एक कॉन्फ्रेंस बुलाएं आप, मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है, जिसके अंदर सबकी ग्रीवेंसेस सुने आप। देखिए, जिन्होंने बहुत खा लिया और जो चालाक लोग हैं ना, वो तो बैठे आराम से। इमरान खान साहब एक बेवकूफ़ शख्स है, मैं माज़रत के साथ कहता हूँ। उनके जो फॉलोअर्स हैं वो नाराज़ हो जाते हैं इस बात से जब मैं कहता हूँ कि हालांकि उनको तो प्लेट में रख के उनको मिल गई था ना वजारत, तो उनको तो ज़्यादा अच्छा, उनको एक एज था, उन्होंने इससे फ़ायदा नहीं उठाया। और आज देख रहे हैं सबको दुश्मन बना लिया, सबको दुश्मन बना लिया।
اے سے لے کے زیڈ تک. اچھا دوسرا یہ میں عرض کرتا ہوں کہ جو وکیل ہوتے ہیں نا، وکیل کسی کے دوست نہیں ہوتے. طلاق کے جو کیس ہوتے ہیں نا اس کے اندر سب سے زیادہ وکیل ہی خوش ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ہارتے بھی جیت جاتے ہیں اور جیت کے بھی جیتتے ہیں. وہ جب طلاق کسی کو بھی ہو، وکیل جو اپوننٹ کا اور جو دوسرا ہے نا وہ آپس کے اندر گلے ملتے ہیں، پھر کہتے ہیں یار چلو کھانا کھلاؤ میں، تو دونوں طرف کو فائدہ ہے. اب اس کے جو عمران خان کے صاحب جو بھی وکیل ہے وہ سب سے پہلے پیسے کما کے سوئٹزرلینڈ کے اندر کوٹھی لیتا ہے، سب سے پہلے ولا خریدتا ہے بڑا زبردست. جو اس کو ٹچ کرتا ہے نا وہ کروڑپتی ارب پتی بن جاتا ہے. اور سوئٹزرلینڈ میں ابھی پہلے جتنے بھی وکیل تھے وہ سارے اب سوئٹزرلینڈ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اب یہ جو بڑھ گیا ہے یہ بھی یہ اس طریقے سے ابھی تو خیر جیل میں ہے لیکن چلا جائے گا، یہ بھی سوچ رہا ہے، بلکہ لندن کی نیشنلٹی تو ہے اس کے پاس. پھر وہ کون ہے، وہ ایک اور ہے، نام بھی تو مجھے نہیں آتے بہت ساروں کے. تو اب یہ تو معصوم بکری ہے بالکل ہی، جو ہے کرنٹ جو ہے وہ اس کو تو بولنا بھی نہیں بیچارے کو آتا، وہ کیا کرے گا. یہ سب سے جو یہ وہ تھوڑی وکیل جو وکالت تو صرف بھٹو نے بھی کی تھی، دیکھو نا ڈیشنگ پرسنالٹی تھی اس کی. تو یہ تو بیچارے اپنے اس کے لیے کرتے ہیں ایسے، وہ کیا اقتدار مل جائے. لیکن اگر پاکستان کو بچانا ہے اور پاکستان کو بنانا ہے تو سب لوگوں کو میدان میں آنا پڑے گا، سب لوگوں کو میدان میں آنا پڑے گا. اور اس میں جرنلسٹ جو ہے نا بہت کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، اچھے طریقے سے پروگرام کریں، ان کو لوگوں کو بلائیں، اپوزیشن والوں کو بلائیں اور حکمراں جماعتوں کو بھی بلائیں اور ان کی گریونس سے سنیں. ابھی ساری باتیں بس باہر بیٹھ کر وہ اس نے کیا تھا انٹرسیپٹ میں یہ ہوا امریکی کے اخبار کے اندر، انہوں نے یہ کہا، انہوں نے وہ کہا. بھائی اپنے گھر کے مسئلے آپ باہر کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ سب سے پہلی تو بات یہ ہے آپ اپنے گھر میں رہیں، اپنے گھر کے مسئلوں کو پہلے حل کریں. اور میں تو یہ چاہتا تھا کہ بھائی ہم فلسطین کے مسئلے حل کریں، نہ کہ پاکستان کے اپنے مسئلے ابھی تک حل نہیں ہو رہے. تو اس کو ذرا میں سمجھتا ہوں کہ بہت ان ڈیپتھ آپ کو سوچنا پڑے گا. اب دیکھیں نا یہاں پہ ایک پرائم منسٹر تھا، ایکس پرائم منسٹر عمران خان صاحب، 200 مقدمے ہو گئے اس کے اوپر. اچھا وہ تو پرائم منسٹر تھا نا، اس کے پاس طاقت تھی. ایک عام آدمی کے پاس آپ سوچیں کہ اس کا کیا حال ہوتا ہے. اور اللہ نہ کرے کوئی لڑکی پھنس جائے، عورت پھنس جائے، لڑکی خاص طور سے جوان پھنس جائے نا، بس وہ پھر نکلے گی نہیں، وہ دوسرے فیلڈ میں چلی جائے گی. تو خدا را میں یہی آپ سے بار بار کہتا ہوں کہ یہ کسی پہ بھی آ سکتا ہے. تو اس لیے اس پولیس کو، ایف آئی اے کو اور نیب کو ری آرگنائز کریں، ری اسٹرکچر کریں. ان کو جو کرپٹ مافیا جو ہے نا اس کو نکال دیں اور نئے لوگوں کو بھرتی کریں اور ان کو انسینٹیو دیں، ان کو کچھ فیسلٹیز دیں تاکہ وہ چوری نہ کریں. اور اگر چوری کرتے ہیں وہ ان کو سخت ترین سزائیں دی جائیں. یہ ہے معاشرے کی بہتری. ظاہر ہے اب ہم اور کیا کر سکتے ہیں اتنی دور سے بیٹھ کے. اپنے دوستوں کو، اپنے بھائی ہمارے تو جگری دوست ہیں، ہمارے جگری، ہمارے تو عزیز ہیں سارے، آپ لوگ عزیز ہی تو ہیں. تو ہمیں تو آپ کی فکر کھائی جا رہی ہے کہ ہوگا کیا پاکستان کے اندر. تو ابھی میں خود بھی آنا چاہ رہا تھا کہ یار پارٹیسپیٹ کر لے، تو میں نے ان کو لیٹر لکھا، بلکہ اس پروگرام کے توسط سے میں جناب علی قاضی صاحب کو ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ سر آپ دیکھیں تو صحیح نا. میں نے ان کو کمیشن کو، الیکشن کمیشن کو خط لکھا کہ بھائی بتا دیں ڈیول نیشنل جو ہے کیا پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، کیونکہ کلیئر کٹ تو پتہ چل جائے نا کہ کیا خبر، کیا رول کیا کہتا ہے. 3 لیٹر میں نے لکھے، کسی نے جواب نہیں دیا. اب ظاہر ان حالات کے اندر جو میں نے سنا ہے کہ وہاں کاغذ بھی لے کے پھاڑ رہے ہیں اور ان کو مار رہے، پیٹ رہے ہیں، اس کو جیل میں لے جا رہے ہیں. تو بھائی اب پھر ہم بھی کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارا تو موڈ تھا یہ کہ ہم اپنی قوم کے لیے کچھ کر سکیں. تو لیکن جس طرح حالات ہیں تو کوئی بھی بھائی ہمت والا ایک سکون سے بیٹھے ہیں، چلو بس آرام سے، اللہ کا شکر ہے باہر بیٹھے ہیں لیکن آرام سے بیٹھے ہیں، کسی مداخلت نہیں ہے، اللہ اللہ کرتے ہیں، الحمدللہ اس کی شکر ادا کرتے ہیں. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ جو اس سے دشمن فائدہ اٹھاتا ہے، جو آپ کی انارکی ہے نا پھیلی ہوئی ہے پاکستان کے اندر، اس سے دشمن فائدہ اٹھاتا ہے. دشمن خوش ہوتا ہے کہ ہاں جی اب یہ ایسی سی باتیں کہ وہ اس کو ڈانٹ پڑی چیف آف دی آرمی اسٹاف کو امریکہ میں. بھائی کون امریکہ میں ڈانٹ سکتا ہے چیف آف دی آرمی اسٹاف کو؟ دوسرے ملک کو کون ڈانٹ سکتا ہے؟ یہ اس قسم کی جو چھوٹی باتیں ہیں نا، یہ تو مجھے تو بخیر بات پسند نہیں ہے. وہ کون ہوتا ہے جو چیف کو ڈانٹے گا یا پرائم منسٹر کو ڈانٹے گا؟ وہ تو ایسے میچول باتیں ہوتی ہیں، یہ میں مانتا ہوں کہ بھائی یار اس طرح کر لو، اس طرح کر لو، اور کیا ہوتا ہے، ریلیشن شپ یہی تو ہوتی ہیں. لیکن خدا را اپنے ملک کو بچائیے، آگے آئیے. 77 سال ہو گئے ہیں اور ایسا نہ ہو کہ 2 صوبے نکل جائیں ہاتھ سے اور پھر سوائے ہاتھ ملنے کے پھر دشمن جو ہے نا آپ کسی کو بھی نہیں چھوڑے گا. دشمن اتنا طاقتور ہے، چاروں طرف سے آپ دشمنوں سے گھرے ہوئے ہیں پاکستان کے چاروں طرف.
تو آپ کی عدلیہ بالکل زیرو ہو چکی ہے. عدلیہ نہیں، جہاں عدلیہ نہیں ہوتی تو ملک قائم رہتے نہیں ویسے عام طور سے. یہ نہیں کہ میں تو خواہش رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو قائم رہے، لیکن عدلیہ کو کوئی کنٹرول کرنے والا ہی نہیں لگتا مجھے. بھائی آپ نکالیں، جو کرپٹ جج ہیں ان کو نکالیں، ان کو سزائیں دیں اکارڈنگ ٹو، اگر ان کو پروف ہو جائے تو میری یہ گزارش ہے کہ آخر کے اندر میرا خیال ہے نرمی زیادہ اچھی ہے. پیارے نبی نے تو معاف کر دیا تھا مدینہ کے وقت. اگر سب کو معاف کر دیں نا، عمران خان کو بھی معاف کر دیں اور فیئر الیکشن کروا دیں ایک دفعہ ہمت کر کے، اور جو جیتے گا نا اس کو اقتدار دے دیں. لیکن ظاہر مانیٹر کریں آپ کہ بھائی وہ کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. غلط کام نہیں ان کو کرنے دیں. آرمی تو کر سکتی ہے نا، اسٹیبلشمنٹ تو اس کو کنٹرول کر سکتی ہے کہ اگر وہ غلط کام کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر ان کو چھوڑے نہیں، پھر دوسری پارٹی کو چانس دیں. بہرحال میرا خیال ہے آج کا پروگرام اتنا ہی کافی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. خیال رکھیے گا.